2,37,000 हो गया आपके। 2,37,000 ठीक है, बन गए पैसे। अढ़ाई कहा था उन्होंने, कहा था अब्बा जी 13,000 अब्बा जी। अब्बा जी तो निकल के लग रहा, निकल गए। हाँ नहीं अभी होल्ड करेंगे, एक मैं बाहर हूँ। बात यह है कि ये जो फिगर है ना, ये पाकिस्तान की दी बेस्ट शूटिंग कंपनी। अच्छा हाँ, विश्व में तुझे ये बताऊँ कि नदीम भट्टी साहब जो हैं और सलीम भट्टी साहब, नईम भट्टी साहब, ये मेरे दोस्त हैं। अच्छा, ये पिछले 20 सालों से मैं फिगर, हम मोहब्बत प्यार चीज़ें मेरे सामने डिज़ाइन हुई हैं। अच्छा, और तुझे पसंद आएगा, तू अच्छे ढंग के कपड़े पहन, जितनी मर्जी तू ले आज, दो मेरी तरफ से ढाई, 2 से 2.5 लाख, इससे ज़्यादा ना जाना। ठीक है, अच्छे इनके 20-25 हर तरह की रेंज है, लेकिन तू जो है वो कर ली इसमें। मैंने 2-3 जगह से देखा है, लेकिन मैंने चलो यहाँ पे देख लेते हैं। ये यू नो प्राइस भी मैं अच्छी, मैं कहता हूँ प्राइस में भी हो जाएगा। दूसरा ये कि यहाँ चीज़ अच्छी है, तुझे नई फिट आएगी करके देंगे। अच्छा। कस्टमाइज तू करवाना चाहे अपना, तू कोई नया सूट सिलवाना, अच्छा। रेडीमेड लेना चाहे तू मर्जी से ले। ठीक हो गया तो हाँ। क्या कितने पैसों की शॉपिंग करवाएंगे आप यार? कोई अंदाजा 2 से 2.5 लाख का तू कर लेना, इससे ज़्यादा ना जाना, मेरे पास नहीं है फिर अभी सूरत हाल खराब। अच्छा सर, 2.5 लाख ठीक है, तो फिर आ जाएंगे सूट पर। 3 पीस ही लूँ ना, 3 एक नहीं, ये देख लेना प्राइस पूछ लेना, तू बेशक 3 ले, 2 ले, मुख्तलिफ तू ले ले। आप फिर अभी 2.5 लाख का फिर यही 3 पीस टाइप भी कपड़े लेके दें, बाकी कैजुअल होंगे वो अलग से ले लेंगे यार। ट्वीट के कोट पड़े हैं। अच्छा, मैंने देखे हैं, बड़े अच्छे, मैं तुझे दिखाता हूँ। इधर आ जी, आ मुझे इधर आ, मैं तुझे दिखाता हूँ, ये देख। अच्छा ये कलर देखना ना, ये हाँ बेहतरीन, ये 3 पीस बहुत अच्छा है इस तरह की, ये तो हाँ। सिमिलर ही है इस तरह। अच्छा अच्छा, ये देख, ये ट्वीड है, अकेला नीचे मैचिंग पैंट को ब्लैक पहन ले ब्राउन, इसे कासनी डार्क ब्लैक, वो तो इस तरह की, तू जो थोड़ा ना वो बहुत वो पेंडू टच है, पेंडू नहीं है मॉडर्न, ये ना ये इसे कहते हैं एग्जेक्टिव, एग्जेक्टिव हाँ, ये पेंडू नहीं होती है यहाँ इस पे, लेकिन उसके ना वो रफ रफ से लुक है इसकी। ये ट्वीड है, ये कपड़े, ये जो पेंडू है ना उसको नहीं पता चलता कि ये कपड़ा क्या। अच्छा, है ये ट्वीड है तो जनरली पेंडू बना हुआ है, तो तू ही है और क्या है, तुझे पता ही नहीं है ट्वीड होती क्या है, तो फिर पेंडू ही है ना, 4K पेंडू। हाँ तू तू चमकीले ले बेटा, तू बड़ा मार, मैंने कहा तू चमकीले ले, मुझे सिंपल ये देखेंगे। हाँ तू अपना जो जो तुझे पसंद आता है ना, तू उठा के वहाँ साइड पे ले आ और बिलिंग करो। ठीक है, तो पेमेंट क्या कार्ड से करेंगे, किससे करेंगे? यार ये मेरा प्रॉब्लम है, तेरा नहीं है, पे कार्ड से करूँ नकद, कार्ड से ही होते हैं ये इतने पैसे, ये मैं तो कोई नहीं उठा के फिर। कैश ऑन द अदर, कोई बात नहीं तू देख, मैं बैठा हूँ, 2.5 लाख की शॉपिंग है तो टाइम तो लगेगा ना यार, मैं बैठा हूँ उधर, तू कार पे मजे से कर, तू कोई जल्दी नहीं। अगर वकील लगना है ना तो ये ले ले, और वकील मैंने बनना ही, मेरी बात सुन यार, ये वो अच्छा है ना, रख ले, क्या मसला है, ये मैंने वीडियोस के लिए यूज कर सकता हूँ, लाइक एजेंट। हाँ एजेंट लुक आ जाएगी। अच्छा बात सुन, तू वकीलों वाले इसको वकील ना बना, वकीलों बेचारों को जहाँ जाते हैं मजलूम कोर्ट पर। नहीं ये दरअसल ना इसकी मेरी हाइट थोड़ी मिलती जुलती है ना, तो ये अपने चक्रों में है, इसलिए कह रहे मुझे ये बड़ा अच्छा लगता है ये यार। ठीक है यार, कमाल है, पैसे लेके आ बैठ ले, तलाश करो, देख देख मेरा तो एक तो 20 पे डाल है, ये कलर इस पे लाइट क्या कहते हैं शर्ट हो, और क्या कहते हैं लाइट पर्पल की शर्ट हो, बड़ी लगेगी, अच्छा कलर भी अच्छा है। नहीं इस पे वो हाँ शर्ट, ये देख ये ये पर्पल ही है ना, ये पिंक है, पिंक है, पिंक है, ये अब बेटा निकाल, पसंद करके रखता जाएगा, ठीक हो गया। उनको ना बता अपना साइज और वो आके खुद उतारेंगे। हाँ मैं भी फिलहाल यू नो पकड़ लूँ कौन सा मुझे पसंद है कलर वगैरह, तो ऑब्वियसली बात उसके हिसाब से कर देंगे। अभी मैं जरा रख लेता हूँ, कर ले, ये मैं सारे वजन ये सारे मैं बाय कर रहा हूँ, तो ये मैं इधर रख रहा हूँ डिजाइन। ठीक है, ये साइज मेरे साइज में मिल जाएंगे ना? हाँ जी मिल जाएंगे, जरा साइज चेक भी कर लेंगे। कोट मेरे ख्याल में 38 ही होगा साइज, कोट पहन के देख लेता हूँ ना, देखने में क्या अर्ज है।
یہ تیری جو شرٹ ہے تو پہنا پیچھے سے موٹی شرٹ پر وہ خود ہی تجھے پہنائیں گے اپنا اتار دیتا یہ ادھر چھوڑ دے چھوڑ دے یہ کرنا پھٹ جائے گا چھوٹا یہ ہاں ہاں بہت چھوٹا میرے بھائی ہے تو تیرے بچوں کے لیے بچوں کے لیے جو ابھی پیدا بھی نہیں ہے وہ تو پھر ظاہر اتنے بھی نہیں بڑے ہوں گے کلر تو بڑے اچھے ہیں ٹائی دیکھ لے پینٹ بھی یار اچھی ہے یار یہ بات ہے اب یہ ظاہر سی بات ہے کہ وہ یہ شرٹ تجھے اتارنا پڑے گی مجھے لگتا نہیں میں سمجھ گیا یہ مجھے آگے میں ذرا ابھی فی الحال میں کلر چوز کر لوں سارے بعد میں وہ سائز کا دیکھ لیں گے کیا سسٹم ہے ہاں سٹف اور کلر نہیں ہے یہ دکھا دے بعد میں سائز کا سارا جو ہے پین بھی میں پکڑ لوں یہ پین یہ تیری ویسٹ کتنی ہے یہ نارمل ٹی شرٹ کے نیچے بھی کام کر دیتی ہے اس کی ویسٹ ابھی میرے خیال 31 30 ہے نا آئی تھنک اب 30 ہو گئی ہے جب سے چھوڑنے کے بعد 30 ہو گئی شرٹ تو چنگی چنی پیسے دے گا تو پھر پتہ لگے گا نا شرٹ تو چنگی چنی ہاں یہ اچھا تو نے چنا دیکھ لیں پھر میں چوائس میری بڑی چوائس تیری بہت اچھی ہے قیمتی چیزیں پسند کرتا ہے شامی یہ ذرا پارٹیز کے لیے ہاں اس کے لیے نا پھر ساتھ ساتھ میچنگ ٹائز بھی ہاں یہ پارٹیز کے لیے ٹکسیڈو ٹائپ گریٹ یہ بہت اچھی ہے یہ یاد کرنے قیمتی ایک میں شیشے میں دیکھ او ہو ہو لو جی مجھے تو سب سے اس کی پرائس دے گی کیا صرف 35,000 کا ہے کوئی بات ہی نہیں ٹھیک ہے ہاں تین اور پکڑتا ہوں اور باقی شرٹ اور پینٹ دیکھ لیتا ہوں ٹھیک ہے کر لے جو بھی یہ یہ نہیں لیں گے یار یہ وہ میں نا وہ شلوار بڈا لگوں گا یہ پہن یہ تو وہ میچنگ جو ہے وہ تجھے کر دیں گے ٹائی ہے چٹائی سب کے ساتھ شرٹ ہر سوٹ کے ساتھ شرٹ اور ٹائی نیک ٹائی جو بھی ہے یہ ذرا ہیلپ کر دیں جی سب یار کیا کلر چنا ہے کیا لیول ہے نا لیول الٹرا پریمیم 4K یہ گرم بھی ہے یہ وہ ذرا یہ بہت یہ نا سیم کلر نہیں لے لیا پہلے بھی ایسا نہیں لیا نہیں ملتا جلتا نیچے وہ زیادہ پارٹی ٹائپ ہے یہ ذرا آئی تھنک سردیوں کے لیے اتنے کی کرنے نہیں یار میں نے خود کہا ہے اتنی شاپنگ کرنی 5-6 تو لے لے اور کچھ جینس ہاں ٹھیک اتنے کافی ہیں جینس لے یار جو ہے نا جو جتنے بھی اس کو چاہیے نا تو لے یار آرام سے مسئلہ تو نہیں نا نہیں نو ایشو لیکن 2.5 لاکھ سے زیادہ نہ بڑھ جائے 2.5 لاکھ سے جینس ہیں یہ پڑی ہیں ادھر یہ ہیں جینس ادھر ہے یہ اوکے ویسٹ کیا چاہیے ویسٹ ہے میری 30 32 30 تجھے 32 نہیں ہے 30 ہے تیری 32 سارے کلر لے لے ایک ایک سارے دو گھنٹے ٹھیک ہے نا فی الحال دو اور اچھا اتنی بڑی رپٹ جینس رپٹ نہیں اور یہ لے یار لے لے ایک ایک اٹھا سارے کلر کافی سملر کلر ٹھیک نہیں یہ تو وہ ایمیس ہے کوئی نہیں یہ پھر اچھا ہے واہ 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 جچ رہی ہے گریٹ فگر کی جینز بھی اپنی جگہ پہ ہیں میں بتاؤں فگر تو فگر ہے نا فگر آؤٹ تو یہی تو کہوں گی کیا کہہ سکتے ہیں اچھا جی میچنگ تمام سوٹوں کے ساتھ میچنگ شرٹس اور ٹائز وہ آپ نے نکال کے دینی بہت ہو گیا ڈریس بھی لے لیے بس کر دے ٹھیک ہے بل بنائے جی چیک کریں ٹائز نہیں ٹائیاں نہیں میں کہہ رہا ادھر پاس ابھی کہ بل بنائے ٹھیک ہے یہ آپ ادھر آ جائیں ابھی نہیں اب میں آئیں گے نا بل بنا رہے ہیں ٹھیک ہے یہ مجھے ٹوٹل بل بتائیں بن ٹائیاں نہیں لانی ٹائیاں وہ پتہ کیا ٹائیوں کی مجھے اتنی سینس نہیں ہے آپ ٹھیک ہے ہر جو کوڈ لیے نا اس کے ساتھ شرٹ اور ٹائی شرٹ آپ نے بتائی کرنی ہے شرٹ آپ وہ دیں جو کلر ہے نا کوڈ کا اس کی شرٹ ہو لائٹ کلر سمجھ رہے ہیں نا تاکہ اوپر ڈارک کے نیچے لائٹ ہے تو وہ میچ کرے گا باقی ٹائیز کے ساتھ
چلتی ہے. بے فکر ہو جا, یہ فیشن ہے, فیشن ہب ہے اور فیشن ڈیزائنر ہیں فگر. بے فکر ہو جا, بنا کے دیں جی اس کو. تین جینز ہے, ایک کاٹن پینٹ ہے. اچھا یار شامیر, کوٹ بڑے مزیدار. تین کوٹ ہیں, سال کی تو شاپنگ کر دی میں نے, ابھی سال کی شاپنگ نہیں, سال کے کوٹ لے لیے. یار یہ دیکھ, یہ کلر مجھے بہت پسند ہے. دو شرٹ بھائی, چوائس بھائی کی الٹرا چوائس ہے. کاٹن پینٹ برو, وہ شرٹ کبھی کبھی مانگوں گا تو دے دو گے, کوئی بات نہیں برو. تین تھری پیس کیلکولیٹر دے دو بھائی. دو لاکھ سینتیس ہزار ہو گیا آپ کے. ٹھیک بن گئے پیسے. ڈھائی کہا تھا انہوں نے, کہا تھا ابا جی 13,000. ابا جی ابا جی تو نکل کے لگتا نکل گئی. ہاں نہیں ایک ہولڈ کریں گے, ایک میں باہر ہوں. چلے تو نہیں گئے ابا, مجھے لگتا ہے. نہیں نہیں آ جائیں گے جی. ٹھیک ہے, وہ میرے ابا جی دے دیں گے. آپ پیمنٹ کریں گے تو ہم آپ کو سامان دے دیتے ہیں پیک کر کے. ابا جی کب سے آتے رہتے ہیں نا, انہوں نے کہا ہے وہ کر دیں گے پے, تو میں کر لیتا ہوں. وہ ٹھیک ہے لیکن ہم بات ہے, ہم بھی امپلائی ہیں, ہماری مجبوری ہے. چلے میں بعد میں پیسے دے دوں گا. فون کر اب بینو. کیا فون؟ ہاں ہاں ہیلو, السلام علیکم. ہاں وعلیکم السلام. کہاں پر ہیں آپ؟ میں ادھر ہوں, ذرا کام سے نکل آیا ہوں, مجھے جلدی سے. آپ نے پیسے نہیں دینے, میں نے کوڈ لیے اتنے. اور تو تم دے دو نا پیسے, میں کہاں سے دوں؟ یہ غلط بات ہے, وہ میں نے محسوس کیا ہے کہ مجھے پیسے نہیں دینے چاہیے. پھر آپ نے مجھے کیوں بلایا؟ آپ نے کہا جو لینا لے, میرے ایک لاکھ دو لاکھ کے تو بل ہو گئے میرا. ہاں تو بیٹا لے لینا, تو کماتا ہے, کبھی خرچ بھی کر لیا کر اپنا. کوئی بہران میں کہوں آپ دے رہے ہیں, یہ تو غلط بات. تو پہلے ہمیشہ دیے نہیں ہے, آج نہیں دیے تو پھر ٹھیک ہے. میں اتنا کام چھوڑ کے ہم نے کہا چلو کوڈ مل جائیں گے. کام چھوڑ کے تو کپڑے لے, تو گھٹیا کپڑوں میں ہر وقت ویڈیو بناتا ہے. خود کہا ہے مجھے, سمجھ میں نہیں لے کے دیے. بل دے بیٹا, تو میں بل میں پیسے نہیں, میں ریڈی نہیں اس کے لیے. تو اسے پرینک سمجھ, لینا لے نہیں لینا چھٹی کر. تو ہاں کدھر ہے کیمرے؟ وہ دکھاتے ہیں تجھے ندیم بھائی. کاشف, ہاں کاشف بتائے گا تجھے. اوکے اوکے, اللہ حافظ. کیا ہوا اس کو؟ دے چلے ٹھیک ہے, میں پیسے دے تو چک سامان جا, میں کرتا ہوں. اوکے جی بھائی, یار وہ نا گھنٹہ لگا کے شاپنگ کیوں کی ہے؟ انہوں نے خود کہا تھا چیک کر لے, جو لینا لے, تو میں نہ پیسے دیاں گا. پرینک ہو رہا ہے. کتنا کیمرے؟ دو دو کیمرے برو لگایا ہوا ہے. اچھا یہ دکان کی کیمرے تو نہیں یوز ہو رہے؟ نہیں نہیں, ہم نے وہ لگایا ہوا ہے اپنے ڈی ایس ایل آر, وہ ادھر کپڑوں کے نیچے اور ادھر نکر میں کپڑوں کے نیچے. نظر آ رہا ہے تجھے کوئی؟ وہ کپڑے اٹھائیں گے نا تو اس کے نیچے وہ چھپایا ہوا. یار مزہ نہیں آ رہا ہے, پرینک ہو گیا. کپڑا چلایا ہوا ہے, دوسرا ادھر ہے, دوسرا بھی ادھر اس کونے میں ہے. ہاں بھائی دوسرا کدھر ہے؟ یہ ادھر دیکھیے, یہ کپڑا اٹھا. صحیح ہے بھائی, صحیح کھیل رہے ہیں یار. یا بتا دیتے پہلے یار. بیٹا تو نے بہتری بھائی, میں اتنی دور سے کام چھوڑ کے آیا ہوں, امپورٹنٹ یار پروموشن کی میں بات کرنی تھی یار, یہ غلط ہے یار. تجھے ڈھائی لاکھ روپے کی شاپنگ ایک دن میں کون کروائے گا مجھے بتا؟ بیٹا گاڑی بھی تو ابے کو لے کے دی تھی, اس لیے ابے نے آج پرینک کیا تیرے ساتھ. کیمرے ایسے ہی لگے ہوئے ہیں. ابے کو میں بلاتا ہوں. ہاں ابے بتاؤ, مرغا ٹھیک ہے نکل رہی ہے؟ نہ کرو ٹھیک ہے, ہماری جو نکلوا چاہیے. ارے ارے ارے
शाहमीर मियां, अरे करैक्टर में आए हैं, अब बता तू क्या हाल है, सुने हैं कपड़े पसंद करने आए हैं, आप खरीदने भी आए कि नहीं खरीदने? आपको नहीं, मैं तो फर्द बासे को जानता हूँ। अच्छा अच्छा, तू फिर अपने कपड़े खरीद मेरा बेटा। नहीं, आपने कहा था लेकर दे, एक हाथ तो लेकर दे ना। कौन लेकर दे? आपने कहा था ये तो फिर प्रैंक कब होगा अगर लेकर दे, हाथ मिला तो सही है, टिट फॉर टैट हो गया। टिट फॉर, तू गाड़ी नहीं लेके दी तूने हमारे साथ प्रैंक किया और हमें तुझे कपड़े लेकर दे बेटा। देखिए गाइस, प्रैंक कर लिए इन्होंने, ज्यादती की है मेरे साथ। बात ये है, इतनी दूर से मैं आया हूँ काम छोड़ के, टाउनशिप से, बड़े इम्पोर्टेंट चीज ने कहा तुझे शॉपिंग करानी है, बहुत इम्पोर्टेंट है, डिस्काउंट पड़ेगा, ये होगा, और सारा का सारा, सारी दुनिया के साथ तो प्रैंक करता है, माँ बाप के साथ कैसे ये प्रैंक करता है, तो अलामा करेंगे ना, क्योंकि मेरे गाय सारे खुश हुए कि आज बेटा खुद पैसे दे। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। और लाहौर टीवी को सब्सक्राइब करें। अब्बा जी ने प्रैंक कर लिया, आई मीन अल्लामा साहब ने आके सरप्राइज दिया, मुझे शौक हो गया। मैं हिटलर दादा इसकी वजह से मुझे बनाना पड़ा, इसको जो रोस्टर रोस्ट नहीं करते थे, तो हमने हिटलर दादे से रिक्वेस्ट की, दादा को भी सब्सक्राइब करें। लेकिन गुजारिश है कि ये अच्छी वीडियोस बनाएं, जैसा कि मैं चाह रहा हूँ, अच्छी रोस्टिंग करें। रोस्टिंग इसने कहा अच्छी करो, इनको मिलेंगे सब्सक्राइबर। मैं क्या कह सकता हूं, कोई गाल देगा तो सी भी गाल, हां अभी कोई गाली देते तो फिर ये तो है गाली का जवाब, गाली से नहीं, उनको समझ नहीं ना आती क्या। लेकिन आप लोग जो अच्छे बच्चे हैं, फीमेल हैं, फैमिलीज, वो हिटलर दादा बिल्कुल ना दे, हिटलर दादा ही जवाब देता है, कौन सा फर्द बादशाह नहीं, ना फर्द बादशाह जूती की नोक पे नहीं रखता, और ना अल्लामा, हम भी भाई अल्लामा भी नहीं, खुदा। I want you to now take me to the spaces I'm rolling.